अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं फिर से आप सभी का तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ कुरान समा एकेडमी में। सो दुआ पढ़ लीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्फ़िना फ़िद्दीन। सो हम लोग स्टार्ट करेंगे तफ़सीर सूरह बकरा का। हम लोग ट्रांसलेट देखेंगे तफ़सीर का। जस्ट हम लोग देखेंगे कि सूरह बकरा का ट्रांसलेट, इसके मायने देखेंगे। जैसा है कि सूरह बकरा में हर कोई कुरान पढ़ते, लेकिन उसको समझकर, उसके ट्रांसलेट देखकर, उसका मीनिंग नहीं देखकर पढ़ते। सो हम लोग स्टार्ट करेंगे। सो स्टार्ट करो जी। स्लाइड जी। सब जने पहले कुरान ओपन कर लीजिए, अपने सामने रखिए। सो स्टार्ट करेंगे। अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम के मायने तो अल्लाह सुब्हाना ताला को पता है, इसके मायने हैं नहीं है इसके, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला को मालूम है। ये किताब नहीं कोई शक इसमें हिदायत है मुत्तकी लोगों के लिए, वो जो ईमान लाते गैब पर और वो जो कायम करते नमाज और उसे जो रिक्स दिया है हमने वो खर्च करते, और वो जो ईमान लाते उन पर जो नाजिल किया गया तरफ आपके और जो नाजिल किया गया आपसे पहले और आखिरत पर वो यकीन रखते हैं। यही लोग हिदायत पर अपनी रब की तरफ से, और यही लोग वो जो फ़तह पाने वाले। बेशक जिन्होंने कुफर किया यकसम बराबर उन पर खूब डराए आप उन्हें या नहीं आप डराए उन्हें नहीं, वो ईमान लाने वाले। मोहर लगा दी अल्लाह ने ऊपर उनकी दिलों पर, ऊपर उनके कानों पर और ऊपर उनके आँखों पर पर्दा है, और उनके लिए अजाब है बहुत बड़ा। और जो बास लोग जो कहते हैं ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, और नहीं वो ईमान लाने वाले, वो धोखा देते हैं अल्लाह को और उनको। ईमान लाए और नहीं वो धोखा देते मगर अपनी नफ्सों को, और नहीं वो शऊर रखते। उनके दिलों में मर्ज़ है तो ज़्यादा कर दिया उन्हें अल्लाह ने मर्ज़ में, और उनके लिए अजाब है अलगनाक दर्दनाक बावजह इसके जो थे वो झूठ बोलते, और जो कहा जाता उन्हें ना तुम फसाद करो ज़मीन में, वो कहते हैं बेशक हम तो इस्लाह करने वाले। खबरदार बेशक वो वही फसाद करने वाले, और लेकिन नहीं वो शऊर रखते। और जब कहा जाता उन्हें ईमान ले आओ जैसा कि ईमान ले आए लोग, वो कहते क्या हम ईमान लाए जैसा कि ईमान लाए बेवकूफ़। खबरदार बेशक वो वही बेवकूफ़ है, और लेकिन नहीं वो ईमान रखते। और जब वो मुलाकात करते उनसे जो ईमान ले आए, वो कहते हैं ईमान ले आओ हम पर, और जब वो अकेले होते हैं तरह अपने शैतानों के, वो कहते हैं बेशक हम तुम्हारे साथ है, बेशक हम तो मजाक उड़ाने वाले हैं। अल्लाह मजाक उड़ाता है उनका, और वो ढील देता रहा है उन्हें उनकी सरकशी में, वो भटकते फिरते हैं। यही लोग जिन्होंने खरीद लिया गुमराही बदले हिदायत के, तो नहीं फ़ायदा मंद हुए तिजारत उनकी, और नहीं थे वो हिदायत पाने वाले। मिसाल उनकी जैसा मिसाल उसके लिए उनकी जैसी जलाए आग, फिर जब उनसे रोशन कर दिया महल उनका लगा अल्लाह नूर उनका, और ने छोड़ दिया उन्हें अंधेरों में। नहीं वो देख पाते, बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, पार वो नहीं वो लौटते। या जैसे ज़ोरदार बारिश आसमान से, उसमें अंधेरे और गरज, एक सेकेंड, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और गरज और बिजली है, वो डाल लेते हैं उंगलियां अपने कानों में बिजली की कड़कों से बचने के लिए मौत से। और अल्लाह घेरने वाला है काफिरों को, करीब है बिजली की चमक। कहते वो अचानक
نگاہیں ان کی جب کبھی وہ روشنی کرتے ان کے لیے وہ چل پڑتے ہیں اس میں، اور جب وہ اندھیرا کر دیتے ان پر وہ کھڑے ہو جاتے۔ اگر چاہے اللہ البتہ وہ لے جائے کان ان کے اور آنکھیں ان کی، بے شک اللہ اوپر ہر چیز کی بہت قدرت رکھنے والا ہے۔ اے لوگ، عبادت کرو اپنے رب کی جس نے پیدا کیا تمہیں اور انہیں جو تم سے پہلے تھے، تاکہ تم بچ جاؤ۔ وہ جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت، اور اس نے اتارا آسمان سے پانی، پھر اس نے نکالا ساتھ اس کے پھلوں سے رزق تمہارے لیے پاس نہیں تم بناؤ اللہ کے لیے شریک حالانکہ تم جانتے ہو۔ یہاں تک ہم لوگ دیکھیے آیت نمبر 1 to 22 تک سورہ بقرہ کا ٹرانسلیٹ دیکھیں۔ ہم لوگ اس کی تفسیر بعد میں دیکھیں گے، ہم لوگ اس کا ٹرانسلیٹ سن لیں گے اور غور فکر سے سنیے پلیز۔ قرآن اپنے سامنے اوپن رکھ کے دیکھیے، کھول کے رکھیے قرآن۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھیں گے۔ کہاں تھے ہم لوگ؟ آیت نمبر 22 سورہ بقرہ کی۔ وہ رب جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھڑا بنایا اور آسمان کو چھت بنایا، اور اس نے آسمان سے پانی نازل کیا، پھر اس کے ذریعے سے کسی قسم کی پھلوں سے تمہارے لیے رزق نکالا، پر تم اللہ کے ساتھ شریک نہ ٹھہراؤ اس حال میں کہ تم جانتے ہو۔ اور اگر تم اس قرآن کے متعلق شک میں ہو تو جو ہم نے اپنے بندوں پر نازل کیا تو تم اس سے جس سے ایک سورت لے آؤ اور اللہ کے سوا اپنے مددگاروں کو بھی بلا لو اگر تم سچے ہو۔ اگر تم یہ کام نہ کر سکو تو تم کبھی نہیں کر سکو گے، تو اس سے آگ سے بچو جس کے ایندھن انسان کو پتھر ہے اور وہی کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اور ان لوگوں کو خوشخبری دے دیجیے جو ایمان لے آئے، ان کے لیے اچھا اعمال کرتے ہیں، یقیناً ان کے لیے باغ ہے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، جب انہیں ان میں سے کوئی پھل کھانے کو دیا جائے گا تو کہیں گے یہ تو وہی ہے جو ہمیں اس سے پہلے دیا گیا تھا، ان کو اس ملتا جلتا پھل دیا جائے گا، ان کے لیے وہاں پاکیزہ بیویاں ہوں گی اور وہ ان باغوں میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ یقیناً اللہ اس بات سے نہیں شرماتا کہ وہ کوئی بھی مثال بیان کرتے مچھر کی ہو یا اس سے بڑھ کر حقیقر یا عظیم ہو۔ پھر جو لوگ ایمان لے آئے وہ تو جانتے ہیں کہ بے شک یہی ان کے رب کی طرف سے حق ہے، لیکن جن لوگوں نے کفر کیا وہ کہتے ہیں کہ ایسی مثالیں پیش کرنے سے اللہ کی مدد کیا ہے؟ اللہ اس سے بتوں کو گمراہ کرتا ہے اور بتوں کو ہدایت دیتا ہے، وہ ان سے نافرمانی کے سوا کسی کو گمراہ نہیں کرتا۔ جو لوگ اللہ کا عہد پکا کر لینے کے بعد اسے توڑتے ہیں، جن رشتوں کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا انہیں کاٹتے ہیں اور زمین میں فساد کرتے ہیں، وہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ تم اللہ کے ساتھ کیسا کفر کرتے ہو حالانکہ تم مردے تھے، پھر اس نے تمہارے اندر تمہیں زندہ کیا، پھر تمہیں موت دے گا، پھر وہی تمہیں زندہ کرے گا، پھر وہی تمہیں تمہارے اسی کی طرف لوٹ کر جاؤ گے۔ وہ ہے جو ہے اللہ جس نے تمہارے لیے پیدا کیا سب کے ساتھ جو زمین میں، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، پھر ٹھیک کر کے ساتھ آسمان بنا دیا، اور وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا۔ اور یاد کرو جب آپ کے رب نے فرشتوں سے کہا بے شک میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں، انہوں نے کہا کیا تو زمین میں اس کو بنائے گا جو اس میں فساد کرے گا اور خون بہائے گا؟ اور ہم تیری تعریف کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں اور تیری پاکیزگی بیان کرتے ہیں۔ اللہ نے کہا بے شک میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ ہم لوگ یہاں دیکھیں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 30 پہ سٹاپ، آیت نمبر 30 پہ یہاں پر رک جائیں گے، کل ہم لوگ 31 سے سٹارٹ کریں گے۔ دعا پڑھ لیجئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔